کہ اللہ میرا مولا ہے، میں ہر مومن کا مولا ہوں، اور جس کا میں مولا ہوں اس شخص کا علی مولا دوستو بات ظاہر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھے مولا مانتا ہے وہ علی کو بھی مولا جان، جو مجھے ولی مانتا ہے وہ علی کو بھی ولی جان لے، جو علی کو ولی نہیں جانتا وہ مجھے ولی نہیں مانتا، جو علی کو مولا نہیں مانتا وہ مجھے مولا نہیں مانتا۔ اس کے بعد سبحان اللہ، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیے اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ جو علی کو ولی جانے تو صرف اسی کا ولی بن، اے اللہ جو علی کو دشمن جانے تو اس کا دشمن بن جا، اے اللہ جو علی کو دوست جانے تو اس کا دوست بن جا، اے اللہ جو علی کو دل سے برا جانے تو اس کو ذلیل و خوار کر دے، جو علی کے متعلق بغض رکھے تو اس کا دشمن ہو جا۔ دوستو یہ دعا فرمائی، ہر شے سوا میں آ گئی، چھوڑا فرقہ واریت کو، مانا مولا علی کو مولا، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا صاف فرمان اللہ میرا مولا، میں ہر مومن کا مولا، جس کا میں مولا اس علی مولا، پیچھے کوئی بات نہیں رہ گئی۔ ادھر اکٹھے ہونا پڑے۔